چلیں، ڈیرہ غازی خان پی ٹی آئی کے سٹی نائب صدر راشد بخاری پر قاتلانہ حملے کو ایک ماہ سے زیادہ کا وقت گزر گیا، ابھی تک قاتل گرفتار نہ ہو سکے۔ ایک ماہ گزر جانے کے باوجود بھی راشد بخاری کے قاتلوں کا پتہ نہ چل سکا۔ راشد بخاری کو گزشتہ ماہ فائر کر کے قتل کر دیا گیا تھا۔